حالیہ سیریز کے دوران انگلینڈ کے خلاف دوسرے ون ڈے میں پاکستان کی کارکردگی کی مثال دیتے ہوئے سورو گنگولی نے کہا ہے کہ پاکستان نے انگلینڈ میں ہمیشہ اچھی کرکٹ کھیلی ہے، وہ صرف 12 رن سے پیچھے رہ گئے، نہیں تو انہوں نے 374 کا پہاڑ جیسا ہدف تقریباً حاصل کر لیا تھا۔ انہوں نے کہا ہے کہ پاکستان نے اپنی عمدہ بولنگ کی وجہ سے انگلینڈ کو اس کی سرزمین پر ٹیسٹ میچز میں بھی بہت دفعہ شکست دی ہے۔ گنگولی نے کہا ہے کہ وراٹ کوہلی اور ان کی ٹیم کو اس خطرے سے زیادہ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، بھارتی اسکواڈ میں گہرائی ہے اور انہیں ہرانا بہت مشکل ہے۔ سابق بھارتی کپتان نے کہا ہے کہ میں ریکارڈ پر یقین نہیں رکھتا، دونوں ٹیموں کو اس خاص دن اچھا کھیلنا ہوگا۔ بھارت اچھی ٹیم ہے، ایسی ٹیم جس میں کوہلی، روہت شرما اور چکن دھون جیسے کھلاڑی ہوں اسے شکست دینا مشکل ہوگا۔ ورلڈ کپ 2003 کے فائنل میں آسٹریلیا سے شکست کھانے والی بھارتی ٹیم کا آج کی ٹیم کے ساتھ موازنہ کرنے کے سوال پر گنگولی نے کہا ہے کہ دونوں ٹیمیں مختلف جنریشن کی ہیں، ہم نے 2003 میں فائنل کھیلا، مجھے امید ہے یہ فائنل کھیلیں گے اور جیتیں گے۔ دوستو، آپ کے خیال میں کیا بھارت اس دفعہ ورلڈ کپ فائنل جیتنے میں کامیاب رہے گی یا نہیں، اور آپ کی فیوریٹ ٹیم کون سی ہے، ہمیں کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں۔ ملتے ہیں کسی اگلی اچھی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت خیال رکھیں، اللہ حافظ۔